السلام علیکم، رائل نیوز کے ساتھ میں ہوں بشرا رشید اور میں ہوں جواد باقر. شہ سرخیاں اپنے جانے بھرتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب. سب سے پہلے بات کرتے ہیں پنجاب کے صوبائی دارالحکومت لاہور کی، جہاں پر مارڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ، اس کا ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزاں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کاروائی سے صاف انکار کر دیا. آپ کو بتائیں کہ بدلتے ہوئے پاکستان میں، نئے پاکستان میں ایس پی ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کاروائی سے صاف انکار. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ، تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزاں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا. لاہور کے علاقہ ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد، جس کی وجہ سے توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی ہوئی. علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم ملزمان سے ساز باز، کاروائی کرنے سے گریزاں ہیں. بالکل، لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین و ملازمین پر شدید تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزاں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی کیا گیا ہے، کاروائی سے صاف انکار کر دیا. آپ کو لاہور سے اہم خبر دیں. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین اور ملازمین پر شدید تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس ملزمان سے ساز باز کی گئی ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزاں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے، کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا. آپ کو لاہور سے اہم خبر دے رہے ہیں. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین اور ملازمین پر شدید تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس ملزمان سے ساز باز سامنے آئی ہے، جبکہ مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزاں ہیں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے، کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، جہاں پر گھر میں توڑ پھوڑ کی گئی، ہوائی فائرنگ بھی کی گئی، جس کی وجہ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا. بات کی جائے ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی، تو ان کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کاروائی کرنے سے گریزاں ہیں. جو اہل علاقہ ہیں ان میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے، خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا، توڑ پھوڑ کے واقعات سامنے آئے، فائرنگ بھی کی گئی. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کا واقعہ سامنے آیا، جہاں پر تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے صاف انکار کر دیا گیا. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا. آپ کو بتائیں ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا ہے، دوسری جانب کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا. قانون نافذ کرنے والے اداروں میں سے پولیس کی کاروائی کے متعلق آپ کو بتائیں کہ جہاں پر انہوں نے ملزمان کے خلاف کاروائی سے صاف انکار کر دیا، ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا ہے، کاروائی سے انکار ہے. دوسری جانب تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزاں ہے، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور واقعہ، دوسری جانب فائرنگ کے واقعات بھی سامنے آئے. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ. جی بالکل، لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز سامنے آئی ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی صاف انکار کر دیا گیا ہے. جبکہ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان انکشاف بھی سامنے آیا ہے، کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے. لاہور کے علاقہ ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں جنرل راحت لطیف صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سر ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، دوسری جانب قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے. سر اب بھی نہیں لگتا آپ کو نئے پاکستان میں، تبدیلی والی سرکار کے پاکستان میں وہی تھانہ کلچر ہے؟ سر یہ کس کا گھر تھا یہ جہاں پہ یہ ہوا ہے؟ جی رائل نیوز کے سی ای او صاحب. اچھا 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 اچھا، دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ کافی نقصان ہوا ہے وہاں پر،
جی جی بالکل. اچھا دیکھیے جی, بات یہ ہے کہ یہ پہلے تو یہ جو ڈکیتی ہوئی ہے مجھے اس کا بڑا افسوس ہے, کیونکہ یہ ڈکیتی ہونی چاہیے. اب تو بڑا امن کا وقت آ چکا ہے, اگر ہم بات امن کی بھی کر رہے ہیں ہندوستان کے ساتھ بھی رشتہ رکھنے کی, اور لیکن مجھے افسوس ہے اس بات کا, میری ہمدردی ہو سکتی ہے آپ کے سی او صاحب کے ساتھ, لیکن یہ پولیس انکار کیسے کر سکتی ہے کہ آپ کا پرچہ وہ درج نہ کرے؟ یہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آج کل تو جو آپ کی جو چینلز ہیں وہ تو بڑی اسٹرانگ چینلز ہیں, اور پولیس تو بلکہ اشارے پر آپ کو چلتی ہے. سر بالکل ایسی بات نہیں ہے کہ پولیس ہمارے اشارے پر چلے, بلکہ وہ تو قانون لا اینڈ آرڈر کو جو انہوں نے کرنا ہے امپلیمنٹیشن کے لیے, قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں سر. وہ تو اگر پھر قانون نافذ ہی کر دیا ہے تو ہو سکتا ہے قانون میں کوئی ایسی چیز ہو جس کے بارے میں وہ شاید اس کو نہیں اس کو کرنا چاہتے ہیں, پھر کوئی ایسی بات ہوگی نا. پھر آپ نے تو خود ہی بات کر دی ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو جنرلی بات یہ ہے کہ جو کسی کی وہاں تک پہنچ ہو یا نہ ہو, لیکن یہ ایک چوری ہوئی ہے, اور چوری جس کے گھر میں ہوئی ہے, جس کے گھر میں ڈاکہ پڑا ہے, جس کو نقصان ہوا ہے, جس کا جو کہ اس وقت شوق پہ ہے, بلاسٹنگ, وہ اس کی پولیس کو ہر حالت میں یہ کرنی چاہیے, ان کو ریکارڈنگ کرنی چاہیے اور پتہ کرنا چاہیے فوری طور کے اوپر کہ کون ہیں وہ لوگ جو کہ یہ چوری جو کر کے گئے ہیں, تاکہ ان کو پڑھا جائے. دیکھیے متاثرین کے ہیں جو اس واقعے میں سی او صاحب انہوں نے باقاعدہ طور پر نشاندہی کر دیا, مگر پولیس پھر بھی گریز ہے. سر بات کرنے کا مقصد ہے, باتیں تو بہت کی گئیں ریفارمز کے حوالے سے, مگر آج بھی پولیس ہماری ادھر ہی کھڑی ہے جہاں کے گزشتہ حکومتوں میں کھڑی ہوتی تھی. نہیں دیکھیے نا, بات ہے کہ اگر تو آپ کے سی او صاحب نے اس کو نشاندہی کر دی ہے تو پھر تھوڑا مسئلہ آپ سے ڈاؤٹ فل ہو چکا ہے. صحیح. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب انہوں نے دیکھ لیا کیا ہے تو پھر وہاں پر تشبہ ایسی چیز آ جاتی ہے کہ وہ پولیس سوچنے میں پڑ جاتی ہے کہ آیا یہ بندہ یہ کام کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے, کوئی آپس میں دشمنی تو نہیں ہے, آپس میں کوئی اور مسئلہ تو نہیں ہے. اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے, مگر پولیس پھر بھی سر گریزا. نہیں فوٹیج محسوس, اگر گھر کے بیچ میں کیمرا لگے ہوئے ہیں, فوٹیج بھی محسوس ہے. پولیس کو کسی حالت میں اس کو انکار نہیں کرنا چاہیے, میں آپ کے ساتھ 100% اگری کرتا ہوں. بہت شکریہ راحت لطیف صاحب جی, بہت شکریہ سر آپ کی تمام قیمتی رائے کا آگاہ کرنے کا. آپ کو بتائیں کہ لاہور ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئی گھر پر مسلح افراد کا حملہ. جی بالکل, لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں, ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے, خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے, توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. جبکہ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے, مقدمہ درج کرنے سے گریزا ہے. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے, کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے. لاہور سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں, لاہور کے علاقہ ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے, مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے, توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے, جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی ملزمان سے ساز باز کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے. لاہور سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں, ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ, خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے اور فائرنگ بھی کی گئی ہے, جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. جبکہ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے, مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزا ہے. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے, انہوں نے کاروائی سے صاف انکار کر دیا ہے. لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں, لاہور کے علاقہ ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے, مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے, توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے, جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی ملزمان سے ساز باز بھی سامنے آئی ہے, اسے صاف انکار کر دیا ہے. ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ, خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا, توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی سامنے آئی, تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز, مقدمہ درج کرنے سے گریزا ہیں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا, کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا. آپ کو بتائیں کہ تبدیلی سرکار کے پاکستان میں, نئے پاکستان میں پولیس کے وہی پرانے اقدامات, تھانہ کلچر. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا, کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا, تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز, مقدمہ درج کرنے سے گریزا, خواتین اور ملازمین پر تشدد, توڑ پھوڑ اور فائرنگ, ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ.
جی بالکل، لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں۔ لاہور کے علاقہ ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ۔ مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے، جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی ملزمان سے ساتھ باز اور کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا گیا ہے۔ کہا جاتا تھا کہ نئے پاکستان میں پنجاب پولیس میں اصلاحات لائی جائیں گی، یہ تو پرانا پاکستان ہی ہے، بدلا تو کچھ بھی نہیں۔ اپوزیشن میں رہ کر تنقید کرنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن نئی حکومت میں آ کر تبدیلی کے دعوے دھرے کے دھرے ہی رہ گئے ہیں۔ لاہور سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، جبکہ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہیں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے، جس کے تحت انہوں نے کاروائی سے صاف انکار کر دیا ہے۔ آپ کو لاہور سے اہم خبر دے رہے ہیں۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر شدید تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کی گئی ہے، جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہیں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف سامنے آیا ہے، جس کے تحت انہوں نے کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ کہا جاتا تھا نئے پاکستان میں پنجاب پولیس اصلاحات لائی جائیں گی، لیکن یہ تو پرانا پاکستان ہی ہے، بدلا تو کچھ بھی نہیں۔ اپوزیشن میں رہ کر تنقید کرنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن نئی حکومت میں تبدیلی کے دعوے دھرے کے دھرے ہی دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ پنجاب پولیس کی اگر بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہے، مقدمہ تک درج نہیں کیا گیا ہے، کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا گیا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی جانب سے آپ کو لاہور سے اہم خبر دے رہے ہیں۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے، جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی جانب سے ساز باز کا مقدمہ درج کرنے سے گریزہ ہے، اور ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی سامنے آیا ہے، جس کے تحت انہوں نے کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد کیا گیا، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کی گئی، تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز۔ آپ کو بتائیں کہ متاثرین کا جب تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس سے رابطہ کیا تو انہوں نے ملزمان سے ساز باز کر لی، مقدمہ درج کرنے سے گریزہ صاف انکار کر دیا گیا۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی ہوا ہے، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا ملزمان کے خلاف۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے یہ واقعہ پیش آیا، جہاں پر مسلح افراد گھر میں آ گئے، جہاں پر خواتین اور ملازمین پر تشدد کرتے رہے، توڑ پھوڑ کی گھر میں اور فائرنگ بھی کرتے رہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن کا پولیس ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزہ ہے پولیس۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا ہے، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا قانون نافذ کرنے والے اداروں میں سے پولیس کی جانب سے۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے یہ واقعہ پیش آیا، جہاں پر آپ کو بتائیں کہ مسلح افراد کا حملہ گھر پر، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں خواتین اور ملازمین پر تشدد کرتے رہے، توڑ پھوڑ کرتے رہے اور فائرنگ بھی کرتے رہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان کے خلاف کاروائی سے صاف انکار، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہیں۔ دوسری جانب ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا بھی انکشاف ہوا ہے، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا۔ انہوں کا کہنا تھا کہ ہم ملزمان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کر رہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز، مقدمہ درج کرنے سے گریزہ ہے پولیس۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا، کاروائی سے صاف انکار کر دیا گیا۔ جی بالکل، لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہیں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی ہوا ہے، کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے، جبکہ متاثرین کی جانب حکام سے اپیل بھی کی گئی ہے کہ اعلیٰ حکام نوٹس لیں۔ متاثرین کا مطالبہ ہے کہ جلد از جلد مقدمہ درج کیا جائے۔ لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، اور اگر پنجاب پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزہ ہیں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا ہے، جس کے تحت انہوں نے کاروائی سے صاف انکار کر دیا ہے، جبکہ متاثرین کی جانب سے اعلیٰ حکام سے اپیل بھی کی گئی ہے کہ اعلیٰ حکام نوٹس لیں۔ متاثرین کا مطالبہ ہے کہ جلد از جلد مقدمہ درج کیا جائے۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں آپ کو بتائیں رات گئے پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کا واقعہ
تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز مقدمہ درج کرنے سے گریز ہیں۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا، کارروائی سے صاف انکار کر دیا گیا ہے۔ آپ کے بتائیں کہ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، خواتین پر تشدد بھی کرتے رہے، ملازمین پر تشدد کرتے رہے، توڑ پھوڑ کرتے رہے گھر کے اندر گھس کر، اور پھر واقعہ کے بعد جہاں پر آپ کے بتائیں کہ پولیس سے رابطہ کیا گیا تو پولیس سے ملزمان کا ساز باز مقدمہ درج کرنے، ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کارروائی سے صاف انکار کر دیا گیا۔ جی لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں، مسلح افراد رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ارشد صاحب۔ رانا ارشد صاحب، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد حملہ کرتے ہیں، پولیس سے رابطہ کیا جاتا ہے، ساز باز کر لیا، مقدمہ درج کرنے سے گریزا ہے، نیا پاکستان روایات پرانی، کیا کہتے ہیں آپ سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں انتہائی افسوس کے ساتھ یہ بھٹو صاحب سی او جو ریل ٹی وی ہیں، ہمارے احترام ہے اور ماشاء اللہ معزز خاندان ہے، معزز پاکستانی ہے، اور اگر وہ بھی محفوظ نہیں اس نئے پاکستان کے ظلم و تشدد بربریت سے، اور اس نئے پاکستان میں جو لا قانونیت کے طوفان برپا ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ سی سی پی لاہور کو فوری طور پر ایکشن لینا چاہیے، بلکہ آئی جی صاحب پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں تو خدا نہ خواستہ کہیں پر وہ بدبخت بزدار کے دفتر میں تو نہیں خوابے خرگوش کے مزے لے رہے، اور وہ داتا کی نگری میں لاہور کے اندر ہونے والے ظلم و بربریت سے بالکل بے خبر ہیں۔ میں آئی جی پنجاب سے کہوں گا کہ وہ فوری طور پر ایکشن لے، اور کنسرن ایس پی ماڈل ٹاؤن کو چاہیے کہ وہ اپنا آئینی فرض نبھاتے ہوئے فوری طور پر گنڈا گرد عناصر ملزمان کے خلاف کڑی سے کڑی سزا دینے کے لیے ایف آئی آر لانچ کریں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کو تحفظ دینا موجودہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ہم خود میں سمجھتا ہوں جب گورنمنٹ میں تھے تو چیف منسٹر شہباز جی صاحب کے ہوتے ہوئے کسی پولیس آفیسر، وہ سی سی پی ہو، وہ ایس ایس پی ہو، وہ ایس پی، ایس ایچ او کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ اپنے فرائض سے غفلت برتنے کی کوشش کرے، اور اب میں توقع رکھتا ہوں کہ فدر حیات وٹو صاحب ہمارے بھائی ہیں، اور جب وہ پاکستانی شہری بھی ہیں، اور پھر ان کے گھر میں آ کر گنڈا گرد عناصر کا جو حملہ آور ہونا اور جو ایف آئی آر کا درج نہ ہونا، یہ اس حکومت کی خلم خلا عوام دشمنی پر۔ رانا ارشد صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا، دوبارہ سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش، کہ جہاں پر ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا، خواتین اور ملازمین پر تشدد اور توڑ پھوڑ اور فائرنگ کا واقعہ ہوا۔ آپ کو بتائیں کہ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز مقدمہ درج کرنے سے گریزاں، ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف، کارروائی سے صاف انکار کر دیا گیا۔ جی لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ ہے، تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزاں ہیں، ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا ہے، کارروائی سے صاف انکار کر دیا ہے، جبکہ مسلح افراد اسلحہ لہراتے ہوئے بولتے رہے کہ پولیس ہمارے ہاتھ میں ہے۔ تو کیا یہ نیا پاکستان جہاں پنجاب پولیس میں اصلاحات تک نہیں لائی گئی ہیں، لیکن پاکستان ہے جہاں بدلا تو کچھ بھی نہیں، اپوزیشن میں رہ کر تنقید کرنا تو بڑا آسان ہوتا ہے لیکن نئی حکومت میں آ کر تبدیلی کے دعوے دھرے رہ گئے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں رانا ارشد۔ جی رانا ارشد، بتائیے گا کہ کیا یہ ہے، جہاں پاکستانی شہری کی حفاظت کی بات کی جائے تو پاکستانی شہری اتنے بھی محفوظ نہیں ہیں کہ کھلے عام گھر پر حملہ کیا جاتا ہے اور مقدمہ تک درج نہیں کیا جاتا؟ جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ حملہ آور کی گنڈا گردی تو اپنی جگہ پہ ہے، وہ کسی صورت ناقابل معافی ہے ان کا جرم، لیکن یہ داتا کی نگری میں خوابے خرگوش کے مزے لینے والے عمران خان نیازی کا نامزد کردہ وزیر اعلیٰ، ان کے لگائے ہوئے آئی جی صاحب، ہوم سیکرٹری صاحب، چیف سیکرٹری صاحب، ڈی سی او لاہور اور سی سی پی لاہور سے میں کہوں گا کہ وہ اپنے فرائض کو نپانے کی کوشش کریں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔
کہ کھلا گنڈا گرد ناصر کو پرمٹ کر دیے گئے ہیں کہ وہ جس کے گھر پر مرضی چاہے دھاوا بول دیں, وہ ڈکیٹی کریں, وہ ظلم کریں, وہ حملہ آور ہوں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا ہرگز ہمیں قابل قبول نہیں. بطور اپوزیشن ممبر میں بالکل سراپا احتجاج ہوں. میں وٹو خاندان, وٹو برادران کے اس غم میں ہم برابر کے شریک ہیں. میں اپنے قائد محمد نواز شریف صاحب کی طرف سے, محمد شبازی صاحب کی طرف سے اس واقعہ کی پرزور مذمت کرتا ہوں. اچھا رانا ارشد صاحب, رانا ارشد فرمائیے, سب کچھ ہو گیا, تبدیلی سرکار نے کمپین میں الیکشن کے جلسوں میں بڑی ریفارمز کی باتیں کی گئی تھی, وہ ریفارمز آپ کو نظر آ رہی ہیں اور ریفارمز ہمیں تو نظر آ رہی ہیں اس طرح کے جہاں پر جو اس کا فرض ہے ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا, وہ اسی سے انکاری ہے؟ کیسی ریفارمز ہیں, کیسی خوبصورت ریفارمز نہیں ہیں سر یہ تو؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی پولیس ریفارمز تو آ رہی ہیں جو 2002 میں ان کے بگ باس آل پاکستان مسلم لیگ کے سربراہ پرویز مشرف صاحب نے اور عمران خان نے اور کافی نے اس وقت جو کرتوت کیے تھے, آج بھی ان کی کنٹینیوٹی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ناصر درانی صاحب کا ذکر کرتے تھے, جب ناصر درانی صاحب نے یہاں کچھ کرنے کی کوشش کی تو ان کے کیبنٹ منسٹر میاں محمود رشید صاحب کے سرعام, میں سمجھتا ہوں جو فحاشی پڑھائی وہ ایف آئی آر درج اگر ہوئی تو پھر وہ پولیس والوں کو بھی نوکری سے نکال دیا گیا, آئی جی بھی تبدیل کر دیا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک سر عام زیادتی تھی, گنڈا گردی تھی, اس کی کنٹینیوٹی ہے, ان کی کوئی پالیسی نہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے چندا دے دے شفق خانم کے نام پہ جہاں سے مرضی لوٹ کے لے آئے اسی کا کام کرنا ہے, باقی تو نہ کسی غریب کو یہ میڈیسن دے رہے ہیں اسپتالوں میں, نہ کسی کو انصاف دے رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں میڈیسن کی ایک الگ سے بات ہے, نو ڈاؤٹ کہ یہ بیسک چیزیں ہیں, بیسک انسانی حقوق ہیں جو کہ ملنی چاہیے, یہ تو ایک اور چیز ہوگی. سر میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اب پھر جو باتیں ہیں وہ گردش کر رہی ہیں کہ یونیفارم تبدیل کی, آپ کو نہیں لگتا سر تبدیلی سرکار کو یونیفارم تبدیل کرنے سے پہلے جو یونیفارم پہنتے ہیں ان کی اخلاقیات, ان کی تربیت میں کچھ تبدیلی لے کے آئے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ یونیفارم کے نام پر بھی اربوں روپے کی ڈکیتی مارنے کی سازش کی جا چکی ہے. جیسے میں سمجھتا ہوں کہ حاجیوں کو لوٹنے کا انہوں نے مسمم مرادہ کیا اور 2,80,000 سے 5.5 لاکھ پر سر عام ڈاکہ مار رہے ہیں, اسی طرح پولیس کی یونیفارم کے نام پر بھی یہ سرعام ڈکیتی مار رہے ہیں. ان کی اصلاح کرنا, ان کی ٹریننگ دینا, ان کی تربیت کرنا, یہ ان مقصد کو سے آ رہی ہے. اور جو کہ میں یہ کہوں گا کہ جو کچھ ہو رہا ہے پولیس, جو عمران نیازی نے 1.5 ماہ پہلے بیوروکریٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ جو ہم کہیں گے وہ ہوگا, ہماری پولیس کے بغیر کوئی آفیسر ڈی سی او ڈی پی او نہیں چلے گا, راجن پور والا ڈی سی یا چکوال والے ڈی سی جیسے لوگوں کو یا ڈی پی او اپنا پاک پتن جیسے لوگوں کے لیے جگہ نہیں ہے. تو یہ جو کیا جا رہا ہے یہ عمران نیازی نئی سرکار کی گنڈا گردی کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ لوگوں کو تحفظ نہیں دیا جا رہا, لوگوں کے میں سمجھتا ہوں لوگوں کے پیار میں خواتین جو ہیں وہ ان کی ظلم و بربریت سے محفوظ نہیں ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سرکار کی کھلم کھلا گنڈے گردی ہے جو وردے کی شکل میں جو عام گنڈا گرد سرعام دندلاتے پھر رہے ہیں ان کو لگام دینا, ان کو کنٹرول کرنا میں سمجھتا ہوں چیز ہوتی ہے, چاہے پارٹی کا خود ہی کارکن کیوں نہ ہو, آئین سے بالا تر کوئی نہیں. بہت شکریہ رانا ارشد صاحب آپ کا تمام تر. آپ کو بتائیں کہ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ, جہاں پر مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ارشد اس کی شدید الفاظ میں مذمت کر رہے تھے. خواتین اور ملازمین پر تشدد توڑ پھوڑ کا واقعہ پیش آیا جہاں پر فائرنگ بھی کی گئی. ملزمان کی جانب سے تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز مقدمہ درج کرنے سے گریزاں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف, کارروائی سے صاف انکار کر دیا گیا. جی بالکل, لاہور سے آپ کو اہم خبر. میں رات گئی گھر پر مسلح افراد کا حملہ, خواتین و ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے, فائرنگ بھی کی گئی ہے جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے. تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے, صاف دکھائی دے رہا ہے, مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزاں ہیں. ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف سامنے آیا ہے جس کے تحت کارروائی سے صاف انکار کر دیا گیا ہے. لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں مسلح افراد نے رات گئی گھر پر حملہ کیا ہے. مسلح افراد کا خواتین
خواتین اور ملازمین پر تشدد بھی کیا گیا ہے، جبکہ متاثرین کی جانب سے اعلیٰ حکام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ نوٹس لیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر مقدمہ درج نہیں کیا گیا تو کیا یہ ہے نیا پاکستان جہاں پنجاب پولیس میں اصلاحات تک نہیں لائی گئی ہیں، یہ پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی میں اپنی مراعات اور تنخواہیں بڑھا رہے ہیں، کیا صرف جیبیں بھرنے کے لیے نئی حکومت بنائی گئی ہے؟ جبکہ کارکردگی کی اگر بات کی جائے تو کارکردگی تو صرف یہی ہے کہ عام شہری کی حفاظت کے لیے مقدمہ تک درج نہیں کیا گیا ہے، علی وسیم ملزمان کی پشت پناہی کی ہے اور کاروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن میں یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین پر تشدد سامنے آیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان سے ساز باز سامنے آئی ہے، کاروائی کرنے سے انکار کر دیا گیا ہے۔ لاہور سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، خواتین و ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے جس سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے گریزا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف سامنے آیا ہے جس کے تحت انہوں نے کارروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ کہا جاتا تھا نئے پاکستان میں پنجاب پولیس میں اصلاحات لائی جائیں گی، لیکن یہ تو پرانا پاکستان ہی ہے، بدلا تو کچھ بھی نہیں۔ اپوزیشن میں رہ کر تنقید کرنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن نئی حکومت میں آ کر تبدیلی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں۔ متاثرین کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ اعلیٰ حکام اس واقعے کا نوٹس لیں، اور متاثرین نے مزید مطالبہ کیا ہے کہ جلد از جلد مقدمہ درج کیا جائے۔ کیا ہے یہ نیا پاکستان جہاں عام شہری کی حفاظت کے لیے مقدمہ تک درج نہیں کیا گیا ہے؟ لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن کے ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ، مسلح افراد کا خواتین اور ملازمین فائرنگ کی گئی ہے، ملزمان کی جانب سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ دوسری جانب ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم ملزمان سے ساز باز کارروائی کرنے سے گریزا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوا انکار کر دیا ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز مقدمہ درج کرنے سے گریزا، خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کے واقعات بھی سامنے آیا ہے۔ ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا جس میں خواتین اور ملازمین پر تشدد کرتے رہے، توڑ پھوڑ بھی کی گھر میں اور فائرنگ بھی کرتے رہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس سے جب رابطہ کیا گیا تو انہوں نے جو کارروائی ہے اسے صاف انکار کر دیا۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی ہوا ہے جبکہ مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزا ہیں۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس کا ملزمان سے ساز باز خواتین اور ملازمین پر تشدد، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی۔ ملزمان کی جانب سے ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ۔ جی بالکل، لاہور سے آپ کو اہم خبر دیں، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین و ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ تھانہ ماڈل ٹاؤن پولیس ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزا ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف بھی ہوا ہے، کارروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں رات گئے گھر پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، مسلح افراد نے خواتین و ملازمین پر شدید تشدد کیا، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے، علاقے میں شدید خوف و ہراس ہے۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم ملزمان سے ساز باز ہے، کارروائی کرنے سے بھی گریزا ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح ملزمان دھڑلے سے کارروائی کر رہے ہیں، جبکہ ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کی ملزمان سے ساز باز ہے، کارروائی کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن سے، ایل بلاک میں رات گئے گھر پر مسلح افراد کا حملہ ہوا ہے، خواتین و ملازمین پر تشدد کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ اور فائرنگ بھی کی گئی ہے جس سے علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے، جبکہ پنجاب پولیس کی بات کی جائے تو ملزمان سے ساز باز ہے، مقدمہ درج کرنے سے بھی گریزا ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں احسان بٹالوی صاحب۔ احسان بٹالوی صاحب، ماڈل ٹاؤن ایل بلاک میں رات گئی گھر پر مسلح افراد حملہ کرتے ہیں، دوسری جانب ایس پی ماڈل ٹاؤن علی وسیم کا ملزمان کی پشت پناہی کا انکشاف ہوتا ہے، کارروائی سے صاف سر انکار کر دیتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے سر بن گئے ملزمان کے سر محافظ، کیسا نیا پاکستان ہے سر؟ یہ میرے بھائی، یہ پاکستان اسی کو کہتے ہیں کہ روز یہ اس طرح کے واقعات ہم سنتے ہیں، آپ بھی سنتے ہیں، میں بھی سنتا ہوں، صحیح۔ اور جب تک کوئی کسی صورت آپ کا وزن بھاری نہیں ہوتا، اس کی آواز سنی نہیں جاتی۔ یہ شریف لوگ ہیں، یہ ان کے ساتھ کئی مہینوں سے یہ کام چل رہا ہے،
کچھ سنی رائے تھی کہ یہ شرافت کا مظاہرہ کرے ہیں, اور انہوں نے کوئی جوابی حملہ نہیں کیا, کوئی جوابی ریٹے نہیں کی, کوئی جوابی درخواست نہیں دی. اب اس کو پھر اب کیا کہا جا سکتا ہے کہ بے انصافی ہی کہا جا سکتا ہے نا. ابھی اصل میں چاہیے جی, اس میں جو میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں آئی جی صاحب خود ذاتی طور پہ دخل دیں, اور پنجاب پولیس کے کوئی دیانتدار ترین آدمی, اور میں اس کے لیے نام لوں گا دو بندوں کا, ایک نام طارق مسعود یاسین صاحب کا اور دوسرا ابوبکر خدا بخش صاحب کا. ان دونوں, یہ دونوں ایڈیشنل آئی جی حضرات ہیں اور دونوں کی دھیان اور محنت مسلمہ ہے. ان دونوں میں سے کسی کو تفتیش دیں, اس کی بیس پہ جو بھی یہ فیصلہ کرے اس کے مطابق ایکشن لیں.